اللهم صل على دربار میں تیرا با ادب بندہ بن جاؤں، کوئی گستاخی نہ کروں، تیری مخالفت نہ کروں، الہی لا تؤدبنی ولا تمكر بي في حيلتك من أين لي الخير يا رب، ولا يوجد سے نجات اگر آج تیرے در سے نہ ملے گی، پھر مجھے کہاں سے ملے گی؟
ولم يرزك خرجا عن قدرتك امام زين العابدين عليه الصلاه والسلام میرے بیمار امام فرماتے ہیں مومنوں ایک سانس میں جتنی مرتبہ کہہ سکتے ہو کہتے جاؤ یہاں تک کہ تمہاری سانس ٹوٹ جائے کیا کہو یا رب یا رب سانس ٹوٹ جائے
उस वक्त या रब कहे रब की मानी है पालने वाला परवरिश करने वाला तो मेरे अल्लाह माँ के पेट से लेकर आज तक तूने मेरी परवरिश की है, तूने मुझे पाला तो मेरे अल्लाह तूने खुद कानून मुझे सिखाया है, तेरे नबी ने बताया कि अगर किसी ऐवान को एक साल तक तुम पालते हो तो ईद जुहा के दिन उस हैवान को जबा करना मकरूह है जिसे तुमने एक साल से ज्यादा पाला है, बल्कि बाजार से दूसरा खरीद के उसे जबा करो, आखिर तुमने एक साल तक उसकी परवरिश की है, कैसे उसके हाथ को छुरी जलाओगे, कैसे उसकी गर्दन को काटोगे, ऐ मेरे अल्लाह 40 साल से तूने मुझे पाला, तूने मेरी परवरिश की, इसलिए उसने ये रात खल्क किया है ताकि कोई जहन्नम में न जाए, सब जहन्नम से आजाद हो जाए। मेरे अल्लाह इस रात शबे कद्र का तुझे वास्ता, रात में थोड़े घंटे रह गए मेरे अल्लाह अपने कलम रहमत से लिख दे के दुआए अभी हमजा सुमाली बढ़ने वालों न घबराओ, मैंने तुम पे जहन्नम की आग को हराम कर दिया, मेरे अरब दुगा ودعوتني إليك ولولا أنت لم أدري ما ألت تُنے خود ہی اپنی محبت میرے دل میں ڈالی ہے, تُنے خود ہی اپنی معرفت مجھے عطا کی ہے, نعمت عظما پہ تیرا شکر گزاروں سب مل کے الحمدللہ فَيُجِيبُنِي وَإِن كُنْتُ
مُتَّقِيًا حِينَ يَدْعُونِي. او میرے اللہ تو کتنا کریم ہے، میں جب بھی تجھے پکارتا ہوں، جہاں بھی تجھے پکارتا ہوں، جس حال میں تجھے پکارتا ہوں، تو مجھے جواب دیتا. کسی نے امام سے پوچھا، مولا ہم دعا مانگ رہے ہیں، ہمیں کیسے پتا چلے خدا نے لبیک کہا ہے یا نہیں؟ امام فرماتے ہیں، بعض لوگوں کو خدا ایک مرتبہ لبیک کہتا ہے، بعض وہ خوش نصیب جنہیں خدا دو مرتبہ کہتا ہے، لبیک لبیک خوش آمدید میرے بندے. امام نے فرمایا، وہ کون ہے جنہیں خدا ایک مرتبہ لبیک کہتا ہے، اور وہ کون ہے جنہیں خدا دو مرتبہ لبیک کہتا ہے؟ فرمایا، اگر خدا نے تمہیں مجلس دعا میں جانے کی توفیق دی ہے تو شکر ادا کرو، خدا نے تمہیں ایک مرتبہ لبیک کہا. مگر کوشش کریں کہ خدا دو مرتبہ لبیک کہے. اگر دعا کی مجلس میں بیٹھے ہو، یعنی خدا نے ایک مرتبہ تمہیں لبیک کہا، اب یہ کوشش کرو خدا دو مرتبہ لبیک. امام نے فرمایا، اگر دعا پڑھتے ہوئے تمہارے آنکھوں میں آنسو آ جائے تو شکر کرو، خدا نے دو مرتبہ تمہیں کہا لبیک. الحمدللہ الحمدللہ سب مل کے الحمدللہ الحمدللہ الذی أسأله فيعطيني وإن كنت بخيلا حين يستقرضني. میرے اللہ جب بھی میں کسی چیز کا سوال کرتا ہوں تو مجھے عطا کرتا ہے، جبکہ میں اتنا بخیل ہوں کہ کتنے سوالیوں کو خالی واپس لوٹاتا ہوں، کتنے فقیروں سے کہتا ہوں معاف کر دے واپس چلے جائے. میرے اس بخیل بن کے باوجود تو مجھے اپنے در سے خالی نہیں لوٹاتا. الحمدللہ ہے شیطان لہا جدی وخلو بھی ہے تو
شهد للسر بغير شفيع ويقضي لي حاجتي. سم الحمد لله الحمد لله الحمد لله. السهر كبار دعاء السهر پڑھنے والوں، سحر کے وقت الحمدللہ کہنے والوں، ذرا سنیں اس حدیث کو، حدیث قدسی، خدا کس قدر رحیم ہے، خدا کس قدر کریم ہے. معصوم فرماتے ہیں جب کوئی سچے دل سے فقط ایک مرتبہ کہتا ہے الحمدللہ اے خدا تیرا شکر ہے، اس کا بدلہ کیا ہے، اس کی جزا کیا ہے، اس کا ثواب کیا ہے. بندے نے سحر کے وقت اٹھ کے ایک مرتبہ کا الحمدللہ، خدا فرشتوں سے کہتا ہے اے فرشتوں لکھ دو اس میرے بندے نے میری ساری نعمتوں کا شکریہ ادا کر دیا. آئے قطرے کو سمندر بنانے والے میرے اللہ تیری نعمتیں اس قدر زیادہ مگر تو ایک الحمد کو ایسے قبول کرتا ہے. الحمدللہ ہے دعائی. اے خدا گناہگاروں مگر آج تیرے دشمن کے در پہ نہیں گیا بلکہ تیرے ہی در پہ آیا ہوں زیرات لینے کے لیے. الحمدللہ ہے رحمت میں. الحمدللہ الحمدللہ
اکرمنی ولم یکلنی الی الناس فیہینونی. او میرے اللہ آج اپنے در پہ بلا کے تو نے مجھے کتنی عزت دی ہے. دعا مانگنے والو معلوم ہے اس وقت آپ کہاں کھڑے ہیں کہاں بیٹھے ہیں. اس در پہ بیٹھے ہیں اس صف میں کھڑے ہیں جس صف میں سب سے آگے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس در سے مانگ رہے ہو جس در سے علی بھی مانگ رہے ہیں. اس در پہ آئے ہو جس در پہ فاطمہ زہرا بھی کھڑی ہے. اس در پہ آئے ہو جہاں حسن حسین کھڑے ہیں. میرے اللہ کس قدر تو نے آج مجھے عزت دی ہے. دنیا کے دروں پہ ٹھوکرے کھانے سے تو نے مجھے بچا لیا ہے. آج مجھے اپنے در پہ بلا لیا ہے. الحمدللہ ہے کی آواز آتی ہے. ان اللہ یحب التوابین. اے رونے والے نہ گھبرا تو میرا محبوب میں نے تجھے بخش دیا میں نے تجھے معاف کر دیا. اے اتنا جلد راضی سوال کرتا ہوں. میں نے تجھ سے سوال کیا میرے اللہ مجھے رزق دے تو نے رزق دیا. میں نے سوال کیا میرے اللہ مجھے بیٹا دے تو نے دیا. میرے اللہ مجھے علم دے تو نے علم دیا. میں نے سوال کیا میں مریض ہوں مجھے صحت دے تو نے صحت دی. اے میرے اللہ جب بھی تجھ سے کوئی چیز مانگتا ہوں جب بھی کسی شے کا تجھ سے سوال کرتا ہوں سنیں گے جملے. جب بھی کوئی چیز تجھ سے مانگتا ہوں کسی چیز
کا سوال کرتا ہوں، او میرے اللہ تو مجھے ایسے عطا کرتا ہے جیسے میں نے کبھی تیری دربار میں گناہ نہ کیے سکون سے اللہ کے گھر میں آئے، نہ کوئی سردی لگ رہی ہے، نہ کوئی گرمی ہے، نہ کوئی پیاسا ہے، نہ کوئی بھوکا ہے، بڑے سکون سے بیٹھے ہو کر الحمدللہ، مگر میں قربان جا سید سجاد کرنے کی نیت کی، اس کے قریب گیا، میں نے ایک درد بھر
5 बरस के बच्चे का गला एक छोटी रस्सी से बंधा हुआ है। कैदी जब भी कमर सीधी करना ज्यादा था बाकर की आवाज आती थी बाबा छोटी है बाबा मेरा गला गुड़िया मेरे बाबा मेरे बाबा سید سجاد کی زبان پہ یہی کلمہ الحمدللہ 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 سید سجاد کو دی اسی دریائے محبت سے چند قطرے ہمیں دے دے اے خدا اے خدا اے خدا ایک لمحے کے لیے تو ہمیں خود سے غافل ہمیشہ تیرے ذاکر رہے ہمیشہ تیرے شاکر رہے
وتوجهت إليك بحاجتي